अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सवाल और मैं हूं मिसबाह सईद। प्रोग्राम के आगाज़ में बात करेंगे पार्लिमानी ज़राए के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर 23 की जाएगी और सुप्रीम कोर्ट जो है वो चीफ जस्टिस समेत 23 जजेस पर मुश्तमिल होगी और इस हवाले से बिल जो है वो जुमे को कौमी असम्बली में पेश भी कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ जो है वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में भी तरमीम के हवाले से मुशावरत की जाएगी। इसके साथ साथ बात करें तो अली अमीन गंडापुर का कहना है कि बानी PTI को मज़ीद मुश्किलात का अगर सामना हुआ तो पूरा पाकिस्तान बंद कर देंगे। इस बानी PTI की रिहाई के हवाले से अली अमीन गंडापुर साहब की जानिब से इस तरह के बयान पहले भी दिए गए हैं, इस पर बात करेंगे। और इसके साथ साथ जो है वो अमरीकी कांग्रेस का जो है वो इमरान खान की रिहाई के हवाले से हुकूमत को ख़त और हुकूमत का इसके ऊपर जो था वो चूँकि हुकूमत की जानिब से दो टोक जवाब भी दिया गया था, मज़ीद इसमें क्या डेवलपमेंट हुई है इस पर बात करेंगे। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में डिबेट करेंगे। लाहौर और इस्लामाबाद में जो है वो डकैती की बढ़ती हुई वारदातों से शहरी परेशान है। ये तमाम तर मौज़ूआत आज की डिबेट का हिस्सा होंगे और इन पर मुदल्लिल गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं एहसन ज़िया साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं, कौमी और बैनुल अक़वामी अमूर पर गहरी नज़र रखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अस्सलाम वालेकुम एहसन ज़िया साहब, सबसे पहले बात करेंगे पार्लिमानी ज़राए के मुताबिक जो सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद है वो 17 से बढ़ाकर 23 की जाएगी और इसका जो बिल है वो कौमी असम्बली में जुम्मे को पेश कर दिया जाएगा, क्या कहेंगे? देखिए, गवर्नमेंट के एजेंडे में ये वाला जो काम है काफ़ी अरसे पहले से है और इस पर बहुत बात पहले भी हो चुकी है। सही। इससे पहले हमने देखा कि जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ है वो जजेस की तादाद बढ़ाने के ख़िलाफ़ हमें नज़र आई। उनका जो मौक़िफ़ था डिफरेंट था, गवर्नमेंट का जो मौक़िफ़ है इसके ऊपर डिफरेंट है। अब चूँकि सारा आप देखें कि इस वक्त जो सिचुएशन है वो पार्लिमानी कमेटी कर रही है, पार्लियामेंट ये फैसले कर रही है, तो जजेस की तादाद जो है पार्लिमानी कमेटी मौजूद है, तो वो जो 23 करना है मेरा ख्याल है इस वक्त ये वक्त की ज़रूरत भी है। एक तो आपको पता है मिसबाह के आइनी बेंच बना हुआ है, तो आइनी बेंच के लिए भी आपको जजेस चाहिए और फिर आपका तकरीबन 60,000 से ज़्यादा मुकदमात ऐसे हैं जो कि एक किस्म के अनहार्डी आप कहेंगे, उस पर डिसीजन नहीं आता, सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेंडिंग पड़े हुए हैं। तो सुप्रीम कोर्ट डेफिनेटली एक बहुत बड़ा बोझ है मुकदमात का, उनको टैकल करने के लिए जजेस की तादाद जो है वो होनी चाहिए। अच्छा, इसके अंदर मेरा ख्याल है कि एक जो बुनियादी नुक्ता है जिसके ऊपर ये सारी बहस छिड़ी थी, आपको पता है कि वो जो 8 और 5 वाला फैसला था, 13 जजेस वाला, ख़ास तौर पर जो आप समझती हैं और आप भी जानती हैं और मैं भी जानता हूँ कि जो हल्फ लेना था PTI के हवाले से, जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन जो था पहले आया था, उसी के हवाले से मुझे लगता है कि अभी तक चूँकि उसके अंदर रिव्यू नहीं आया, अभी तक वो सारा केस पेंडिंग है, उसमें इलेक्शन कमीशन ने भी अपनी रिजर्वेशन दी हुई हैं और उसके अलावा पार्लियामेंट का अपना एक मौक़िफ़ है और सुप्रीम कोर्ट के अंदर वो एक रिव्यू पिटिशन भी है। तो ज़ाहिर बात है कि वो जो पहले एक इशू था, वो जो तादाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के साथ जो 8 जजेस की तादाद है, मेरा ख्याल है अगर वो केस सुना जाता है, रिव्यू पिटिशन में जाता है, तो अगर उसमें जजेस की तादाद को उस बेंच में बढ़ाया जाता है तो डेफिनेटली रिव्यू के ऊपर अगर कोई फैसला आता है या रिव्यू सुना जाता है, ज़ाहिर बात है अब वो जुडिशल कमीशन ने फैसला करना है, तो इसका इम्पैक्ट उस फैसले पर आएगा। अच्छी हो गया। अच्छा साहब, इज इट पॉसिबल कि वो अगर रिव्यू में भी जाते हैं तो वो वाला बेंच वही रहेगा, 8 वाला? देखिए, ये फैसला करना है अब जुडिशल कमीशन ने। अच्छा, ये किसी एक बंदे के हाथ में नहीं है, ना चीफ जस्टिस के हाथ में है। अब तो फैसला करना है जुडिशल कमीशन ने और जुडिशल कमीशन के अंदर आपको पता है कि जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ है वो भी मान चुकी है और 2 उनके मेंबरान जो हैं उनके भी आने हैं उसके अंदर, जुडिशल कमीशन के अंदर। तो जब ये बनेगा तो डेफिनेटली जो भी फैसला आएगा, अब जारी बात है तादाद बढ़नी है या नहीं बढ़नी, अब ये जो सारा फैसला आएगा डेफिनेटली उसको आप समझिएगा कि डेमोक्रेटिक नॉर्म्स के तहत आएगा, फैसला होगा जिसकी अक्सरियत ज़्यादा होगी वो फैसला उसके हवाले से आ जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ हम ये देखेंगे कि जब ये सिचुएशन बनेगी और कल को कोई फैसला आता है, कोई बेंच बनता है और या वही बेंच सुनेगा, ये भी इस के अंदर ये भी है कि कानूनी तौर पर क्या वही बेंच उतना ही रहेगा, उसी को रिव्यू करेगा, क्योंकि जो फैसला आया था उसमें रिव्यू जो था वो नल एंड वाइड कर दिया गया था कि इस पर रिव्यू नहीं हो सकता, ठीक है। लेकिन बहरहाल अब रिव्यू गवर्नमेंट उसके लिए अपील में गई हुई थी कि इस पर रिव्यू हो, उसने पिटीशन भी फाइल की हुई है। तो मुझे लगता है कि एक जो पेंडिंग है सबसे बड़ा फैसला, उसके लिए अब जो तादाद है ना ये मैटर करेगी आने वाले दिनों में, जिस वक्त भी ये रिव्यू जो है, क्योंकि अभी तो ये प्रोसेस है ना, पार्लियामानी कमेटी, जुडिशल कमीशन और ये सारा कुछ अभी देखिए फॉर्मेशन में है, एक किस्म का फॉर्म भी हो गया है, लेकिन एक बाज़ाब्ता उसने काम भी शुरू कर दिया है एक किस्म का। लेकिन जारी बात है PTI ने फैसला किया कि हमने भी उसके अंदर जो है पार्टिसिपेट करना है, तो अब ये सारी चीज़ें जो है ना इससे पहले PTI को ही तो ये सारे तहफ़्फ़ुज़ात थे।
देखिए पीटीआई के तहफ़्फ़ुज़ात तो बहुत सारे थे, लेकिन पीटीआई ने मुझे लगता है लाइन के इधर भी गेम किया, लाइन के उधर भी गेम किया। सही। और पीटीआई मुझे लगता है कि इस वक्त कहीं ऑन बोर्ड हो चुकी है, मुक़्तदर हलकों के साथ भी कहीं ना कहीं वो बोर्ड हो चुकी है, और गवर्नमेंट के साथ भी कहीं ना कहीं वो ऑन बोर्ड है। तो अब चूंकि थोड़ी सी गेम और तरह चल रही है, जो मुझे लगता है कि उनकी लीडरशिप ये समझ चुकी है कि खाली एहतजाजी सियासत से काम नहीं चलेगा, जलाओ घिराओ, वो शोर शराबा, इनकलाब ले आएंगे, अच्छा जी सारे पाकिस्तान को ब्लॉक कर देंगे, सड़कें बंद हो जाएंगी, हुकूमत नहीं चलने देंगे, जेल पहुंच जाएंगे, इमरान खान को रहा करा लेंगे ज़बरदस्ती। अच्छा, इस तरह के खुशनुमा नारे उनको तो लगते होंगे, लेकिन हकायक इसके बिल्कुल बरक्स हैं। ग्राउंड रियलिटीज़ आर टोटली डिफरेंट। ठीक है ना। अब वो मेरा ख्याल है उनके जो लीडरशिप है, उनके माइंडसेट में अब ये बात आ गई है कि हमें कहीं ना कहीं ऑन बोर्ड होना पड़ेगा अगर कुछ रिलीफ हमने लेना है। वरना बाज़ाहिर तो ऐसा लग रहा है कि जो यहाँ तो वो दानिशमंद लोग नहीं हैं, उन्हें सियासत नहीं आती, या फिर उनके जो कुछ लोग हैं, जिस तरह की उनकी आपस में मैं लड़ाइयाँ देखता हूँ, इसके नतीजे के अंदर आप ये देख लें कि इमरान खान साहब जो हैं बानी पीटीआई, वो मुझे लगता है कि फिर वो जेल में उनका टाइम ज़्यादा और बढ़ जाएगा, जो ये पॉलिटिक्स कर रहे हैं। ऐसा आपने कहा कि शायद वो दानिशमंद लोग नहीं हैं, उन्हें सियासत नहीं आती। आधे से ज़्यादा जमात जो है वो तो वकला पर मुश्तमिल है, और अभी तक अगर केसेस देखें बानी पीटीआई की रिहाई के हवाले से और बाकी सारे, तो उसमें भी वो तखीर का शिकार ही हैं। तो अगर सियासत भी नहीं आती और वकालत भी बहुत अच्छे तरीके से नहीं कर सकते कि अभी तक किसी किनारा नहीं ले गए। देखिए मैं इसमें दो पोर्शन है, एक है कि उनके केसेस का सारा सिलसिला, वो तो सारी बात है, लॉ पॉइंट्स हैं, लॉ के अंदर और अदालतों में केस चलना है, उसके लिए उनके वकला काम कर रहे हैं, या उनकी जो लीडरशिप है वकला के हवाले से, वो डेफिनेटली ये उनकी फील्ड है, वो जो भी परफॉर्मेंस दे रहे हैं उसके नताइज आपके सामने हैं कि उस परफॉर्मेंस का नतीजा क्या है। क्या बानी पीटीआई बाहर आ चुके हैं? नहीं, और उनको एक लंबा टाइम हो गया है, और इस वक्त उनकी मुश्किलात जो पिछले दिनों हमें जो न्यूज़ आई कि जनाब उन्होंने कहा जी कि इतने टाइम तक तो मुझे किसी से मिलने नहीं दिया गया, पंखे के इशू थे, कंबल का इशू था, एक मैं फॉर एग्जांपल बात कर रहा हूँ, तो वो सारी बातें तो बताती हैं कि जनाब उनके खिलाफ या उनके इर्द गिर्द तो घेरा और तंग हो गया। तो इतने नामवर लोग इनके साथ हैं, तो लॉ पॉइंट्स तो देखें, ये जो आपके सामने जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, और अगर मैं बात करूं हाई कोर्ट के जजेस की या सुप्रीम कोर्ट के जजेस की, तो 8 रुकनी बेंच जो उसके 5 उसमें अलहदा हो जाए, तो अक्सरीती बेंच में फैसला दिया था, उसमें नज़र आता है कि बेंच ने तो ऐसे जजेस की तादाद और वहाँ है जो पीटीआई की सपोर्ट या उनकी फेवर वाले फैसले भी उनके आ रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि वो लॉ पॉइंट्स के बगैर या एविडेंस के बगैर कोई दे रहे हैं, लेकिन बहरहाल जो फैसले आ रहे हैं उससे ये इंप्रेशन भी आता है कि अभी भी अदलिया के अंदर ऐसे जजेस मौजूद हैं जो पीटीआई के हक में भी फैसले दे रहे हैं, या उसका पीटीआई को फायदा पहुंच रहा है। उन केसेस का मेरिट से ताल्लुक नहीं है। नहीं, मैं ये बात कर रहा हूँ कि उनके वकला इस केस को कैसे लड़ रहे हैं। अगर लड़ रहे हों, ऐसे जजेस भी मौजूद हों और बड़ी तादाद में मौजूद हों, इवन देन अगर आप देखें कि इतनी बड़ी तादाद में जजेस भी मौजूद हैं, और आप ये देखते हैं कि इनकी मौजूदगी के अंदर तब भी अगर पीटीआई के लोग जो हैं या पीटीआई के वकला जो है अपने केसेस को अगर अच्छे तरीके से लड़े होते तो ये नताइज होते। अभी देखें इसके अंदर जो अभी रिहाई हुई है, इसके अंदर उनकी सिस्टर्स की रिहाई हुई है या उनकी अहलिया की रिहाई हुई है इमरान खान साहब की, तो वो बड़ी वाज़ेह है इस हवाले से कि अब तो बातें बड़ी खुलेआम हो रही हैं कि कहीं ना कहीं कोई व्हीलिंग एंड डीलिंग हुई है, कोई डील का फैक्टर ज़रूर है। ठीक है। और गंडापुर साहब जो है ऐसा सब ये डील की जानिब अभी आएंगे। आपने कहा कि मुकदमा शायद ठीक से नहीं लगा, चूँकि जो वकला है उनकी तवज्जो सियासत के ऊपर मरकूज थी, ये वजूहत थी कि वो बड़ा अरसा जो है वो चूँकि सियासत में रहे और इस वजह से जो है वो उस तरह मुकदमा नहीं लड़ सके, वकालत की तरफ उस तरह नहीं जा सके। देखिए वकला थे बेसिकली जो इस वक्त पीटीआई की क़यादत को ज़्यादा लोग जो संभाल रहे हैं, वो घोर साहब हों या कोई और हों, तो ज़्यादातर आपको नज़र आते हैं वो वकला ही हैं। और शायद उसमें इमरान खान साहब की जो एक सोच थी कि जो कोई उनके ऊपर केसेस हैं तो पार्टी जो है वकला के हवाले हो जानी चाहिए, तो उन्होंने कर भी दी। लेकिन देखें सियासत जो है ना बिल्कुल एक डिफरेंट मैदान है। ज़रूरी नहीं है कि एक बहुत अच्छा वकील हो तो एक अच्छा सियासतदान भी हो। हाँ। वकला का सियासत में एक रोल बहुत बड़ा है, मैं उससे नहीं बात करता। यहाँ एतजाज़ अहसन साहब हैं और भी बहुत सारे लोग हैं, लतीफ़ खोसा साहब हैं इनके पास, जो सियासत भी करते रहे हैं और वकला भी हैं। लेकिन फिर भी एक बहुत बड़ी तादाद इनकी ऐसी थी सियासतदानों की जो वकला नहीं है लेकिन बड़े अच्छे तरीके से पार्टी को लेके चल रहे थे। देखिए आपने पब्लिक के सेंटीमेंट्स भी देखने हैं, उनके वोटर्स के सेंटीमेंट्स भी देखने हैं, उनके जो आप समझे कि उनके वर्कर्स जो हैं,
तो जरूरी नहीं कि वो सारे बुकला को देख के चल रहे हों, ठीक है। तो वो जो सारा आपका चैप्टर है वो कहीं कहीं मिसिंग हो गया, पीछे रह गया। चूंकि मिसिंग हो गया या पीछे रह गया तो बड़ा वाज़ेह है कि उस अंदाज से नहीं थी बानी पीटीआई के पास सिवाय जमात को जो है वो बुकला के हवाले करने के अलावा, तो नहीं, ऑप्शन उनके पास बड़ी सियासत में मरकूज होकर रहे। ये उन्होंने अपना फैसला किया, ऑप्शंस होते हैं, ठीक है ना, लेकिन उनको जो उस वक्त दुरुस्त लगा उन्होंने कर दिया। लेकिन उसके जारी बात है आपके रिपरकशन भी होते हैं, साइड इफेक्ट्स भी होते हैं, और चीज़ें क्या कहते हैं रिवर्स भी हो जाती हैं, और चीज़ें क्या कहते हैं कि वो बाउंस बैक भी करती हैं। तो कुछ चीज़ें मुझे लगता है कि इनके बाउंस बैक भी की हैं। जो इस वक्त इख्तलाफात नज़र आ रहे हैं, बानी पीटीआई जेल में बैठ के उनके इख्तलाफात ख़त्म हमें करते नज़र आते हैं। अच्छा, गंडापुर साहब जो है अभी देखें ना, इनकी सियासी कमेटी की जो मुशावरत है वो इंडिकेशन करती है। अभी एक न्यूज़ चली कि उनकी सियासी कमेटी ने जो मुशावरत की है उसमें 2 प्रपोजल्स आई हैं, ठीक है। और मैं आपको पता है कि कितने दिनों से आपको एक बात कह रहा हूं कि गंडापुर साहब जो है ना वो दोनों तरफ खेल रहे हैं, और शायद उनको बिल्डअप किया जा रहा है मुल्क के मुख्तदर हलकों की तरफ से, पावरफुल ताकतों की तरफ से, कि उन्हें खान साहब के मुकाबले में बाहर लाया जाए, उनकी एक इमेज बिल्डिंग की जाए, इमेज बिल्डिंग के बाद वो एक बड़े लीडर के तौर पर खड़ा किया जाए, खान साहब अंदर ही रहें और वो फिर पार्टी को चलाएं। बानी पीटीआई को माइनस किया जाए? नहीं, माइनस ना किया जाए। एक लिहाज से है कि वो मौजूद भी रहे, लेकिन पार्टी के तमाम अमूर जो है ना वो गंडापुर साहब चलाएं। तो फिर गंडापुर साहब जो है वो तो बानी पीटीआई के मुतबादिल शक्ल, एक मुतबादिल के शक्ल में उसको अगर चाहे उनके पार्टी के लोग कहेंगे कि मुतबादिल नहीं है, लेकिन बहरहाल जिस तरह इस वक्त वो पार्टी को लेके चल रहे हैं, जिस तरह कि वो एक मौला जट्स वाला एक सीन उन्होंने क्रिएट किया हुआ है, उसमें एक बात तो जरूर है ना, ये तो माननी पड़ेगी बात, कि जितनी भी उनकी इस वक्त पीटीआई की लीडरशिप है वो अफजल मुरव्वत साहब की शक्ल में थी या हामिद खान साहब की शक्ल में थी या लतीफ़ को, उन सब पे वो डोमिनेट कर गए हैं। पाकिस्तान की जो सियासत का जो स्टाइल है, यानी पीटीआई का जो स्टाइल है, खास तौर पर उनका जो वर्कर जिसको पसंद करता है वो ये कि एक ऐसा शख्स हो जो उसके अंदर उन्हें एक मार धाड़ वाला हीरो नजर आए। तो वो इन सारों के अंदर अगर किसी ने इससे पहले अगर कोई आया, वो थोड़े शेर अफजल मुरव्वत साहब थे, लेकिन शायद मेरा हाल उनका लबो लहजा थोड़ा सा मुझे लगता है कि वो थोड़ा सा सोफिस्टिकेटेड से नजर आते हैं कहीं ना कहीं। लेकिन जो आपके जो गंडापुर साहब है ना वो तो पूरे डॉन लगते हैं ना आपको। तो पीटीआई का वर्कर जो है ना एक डॉन को देखना पसंद करता है, जो मैं आपको इस वक्त समझ रहा हूँ। अच्छा, वो जो डॉन है ना कि जी वो करेगा, और फिर वो इस तरह के आपको पता है पीछे क्या कहते हैं बयानात भी देते रहे और इस तरह की बातें भी करते रहे कि वो कोई जुलूस लेके आएंगे या कोई एक पूरा का पूरा एक प्रोसेशन लेके आएंगे और वो फतह करते हुए मुल्क ले जाएंगे। मरियम नवाज साहबा के हवाले से भी उन्होंने बुलंदो बांग दावे किए। अच्छा, उस तनाजुर के अंदर आप ये देख कर समझ सकते हैं कि एक इमेज बिल्डिंग की गई और उनको पूरा टाइम भी दिया गया, मौका भी दिया गया, उनकी कोई गिरफ्तारी भी अमल में नहीं आई, जिस तरह उनको खेलने का मौका भी दिया गया। पाकिस्तान की इंतजामिया जो है या पाकिस्तान की जो इस वक्त मुख्तदर हल्के हैं या गवर्नमेंट है, अगर आप ये देखें कि बाकी जितनी भी लीडरशिप है उनको इतना रूम नहीं दिया गया। या अफजल मुरव्वत साहब थे जिनको ये थोड़ा सा रूम दिया गया इलेक्शन में, तो या इनको दिया, बाकी तो को बोला तो उठा के उसको उन्होंने पकड़ के अंदर कर दिया। तो अब सिर्फ ये 2 लोग हैं, आखिर इनको भी तो कोई टाइम दिया गया ना। अच्छा, इसके अंदर उनकी जो सियासी कमेटी ने आज जो बातें की बड़ी मजेदार सी हैं। उसमें सियासी कमेटी कहती है कि चलें हम कोई ऐसी बातचीत करें, यानी इस्टेब्लिशमेंट या हुकूमत के साथ वो तैयार हैं बातचीत करने के लिए। वो ये है, एक ऑप्शन ये था जिस पर बात की गई और उसके अंदर उसके ऊपर मुखालफत भी कम आई, यानी 4-5 लोग ऐसे थे जिन्होंने उस कमेटी की मीटिंग के अंदर या उसकी जो मीटिंग थी उसमें रेज किया उसके ऊपर अपना इख्तलाफ। वो ये था कि बानी पीटीआई को किसी तरीके से जेल से निकलवा कर उनका जो इस्लामाबाद वाला की रहायश गाह है बनी गाला, वहां उन्हें कुछ सालों के लिए नजरबंद कर दिया जाए, 2-3 साल के लिए। वो कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी ना करें, वो जैसे जेल में मौजूद है, इंस्ट्रक्शंस भी ना दें, कोई इंस्ट्रक्शन नहीं, वो नजरबंद हो बस, ठीक है, जिसे जेल के अंदर जैसे सब जेल हो जाता है, इस तरह की एक सिचुएशन में उनको डाल के वहां रख लिया जाए। और जारी बात है ये तभी मुमकिन है कि जब गवर्नमेंट इसके लिए तैयार होगी, मुख्तदर हल्के इसके लिए तैयार होंगे और वो भी इसके लिए तैयार होंगे। अच्छा, यानी कि बनी गालों को सब जेल करार दे दिया जाए, सब जेल करार देकर या इस तरह का कोई कि उन्हें बस वहां नजरबंद कर दिया, अगर हाई भी हो तो वहां नजरबंदी हो, और वो श्योरिटी दे दें कि जनाब वो कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं करेंगे। और उनकी जगह के ऊपर जो गंडापुर साहब हैं उन्हें पार्टी की पूरी कमान दे दी जाए। अच्छा। वो बतौर चेयरमैन पूरी पार्टी को चलाएं। इन 3 सालों के दौरान गंडापुर साहब जो हैं वो इस पार्टी को चलाएं।
یہ اور اس مزے کی بات ہے کہ اس کے اوپر 3-4 لوگوں نے اختلاف کیا. اچھا صحیح. آج یہ اطلاعات بھی تھی, یہی بتایا گیا کہ گنڈا پور صاحب جو ہیں, وہ بات تو آپ بھی بہت دفعہ کہہ چکے ہیں, وکٹ کے دونوں جانب کھیل رہے ہوتے ہیں کہ یہ ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہیں وہ اچھے روابط بھی ہیں, اور بشرا بی بی کو جو ہے وہ ان کی رہائی میں ان کا بڑا کردار ہے, یہی آج کی اطلاعات تھیں. تو ایک جانب اگر بانی پی ٹی آئی کو دیکھیں تو ان کے تو بڑے جو ہے وہ کوئی اچھے تعلقات نہیں ہیں, وہ تو کہتے ہیں کہ مذاکرات بھی نہیں ہو سکتے. دیکھیں کچھ چیزیں نا پچھلے چند دنوں کے اندر جو رہائی ہوئی ہے, بشرا بی بی کی رہائی اور ان کا پشاور پہنچ جانا, بہت سارے کویسچن اس پر ریز ہو رہے ہیں. ابھی وہ جو میں نے پہلی بات کی اس میں تھوڑی سی میں کریکشن کر دیتا ہوں کہ وہ جو بانی پی ٹی آئی کو کہا گیا نا کہ بنی گالا پہنچا دیا جائے, 3-4 سال کے لیے وہاں رکھا جائے, اس کے اوپر تو 3-4 بندوں نے اعتراض کیا ہے, باقی تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے. لیکن گنڈا پور صاحب کے معاملے کے اندر پارٹی کی اکثریت نے جو اختلاف کیا ہے کہ نہیں ایسا نہیں, ان کو ہم نہیں بنا سکتے. ایک تو یہ ہے, اس کا مطلب ہے کہ جو پرپوزل آئی ہے کہیں نہ کہیں یہ سوٹ کرتی ہے کہ گنڈا پور صاحب پارٹی کو چلائیں, تو کہیں نہ کہیں ویلنگ اینڈ ڈیلنگ ہے, اور مقتدر حلقے بھی یہ چاہتے ہیں کہ اس طرح کا کوئی سچویشن بن جائے کہ جس کے اندر کم از کم پارٹی کو گنڈا پور صاحب چلائیں, اور ان کا وہاں جانا اور پھر پارٹی کی اکثریت کا مخالفت کرنا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ جناب پارٹی کے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ گنڈا پور صاحب کہیں نہ کہیں وکٹ کے دونوں جانب کھیل رہے ہیں. یعنی اکثریت اگر مخالفت کر رہی ہے اور وہ ان کو نہیں مان رہی. اب اس کے اندر دوسرا ایک اور بھی بات آئی ہے کہ جناب جو ہیں بشرا بی بی جو ہیں وہ سیاست نہیں کریں گی, ملاقاتیں ان کی ہوتی رہیں گی لیکن وہ خاموش رہیں گی, انسٹرکشن دیں گی نہیں لیکن اپنا انپٹ دیں گی پارٹی کے فیصلوں کے اندر, لیکن پارٹی جو ہے وہ گنڈا پور صاحب چلائیں گے. میں نے آپ کو اس دن کہا تھا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے پروگرام میں کہا تھا کہ اگر وہ اسلام آباد میں رہتی, انڈیپینڈنٹ رہ کے اگر کرتی تو پارٹی پوری کٹھی ہو جاتی. یہ میرا خیال ہے پاکستان کی حکومت یا پاکستان کے مقتدر حلقوں کو منظور نہیں تھا, اور میرا خیال ہے منظور ہوگا بھی نہیں. لیکن اسی لیے پشاور ان کا جانا, گنڈا پور صاحب کے سائے میں چلے جانا, دیکھیں ان کا اپنا ایک قد کاٹ ہے, ویٹ ہے, وہ اہلیہ ہیں. تو پاکستان کی سیاست کے اندر جو کسی بھی لیڈر کی جو فیملی ہوتی ہے, اس کے بچے ہوتے ہیں, وہ بیسیکلی سمجھیں کہ وہ ڈائریکٹ ڈیسینٹ ہوتے ہیں, اس کے اندر انہی کا ہی سلسلہ چل رہا ہوتا ہے, اور وہی پارٹی کو آگے وراثت بھی سمجھے پارٹی کی انہی کی ہوتی ہے. اچھا وہ کسی کے نیچے کام کرنا نا ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے. گنڈا پور صاحب کا بہرحال مجھے ایسے لگتا ہے کہ پارٹی کے اندر ایک امیج بلڈنگ کی جا رہی ہے, اور پارٹی کے باہر بھی ان کو سپورٹ مل رہی ہے, اور کل کو اگر 2-3 سال کے لیے خان صاحب کہیں نظر نہیں آتے آپ کو, تو پھر گنڈا پور صاحب ایک ایسی پرسنالٹی تو بن چکے ہیں نا. ابھی بھی انہوں نے کہا جی پورا پاکستان بند کر دیں گے, آج بھی انہوں نے کہا کہ خان صاحب کے خلاف کوئی سازش ہوئی یا اگر ان کو اور تکلیف دی گئی تو ہم پورا پاکستان بند کر دیں گے. اچھا وہ اس طرح کی دھمکیاں بھی ساتھ ساتھ چلا رہے ہوتے ہیں. پارٹی کے جو کارکنان ہیں ان کی افیلیشن تو بانی پی ٹی آئی کے ساتھ ہے, عمران خان کے ساتھ ہے, اس کے بعد جو اگر 3 سال کے بعد گنڈا پور کی شخصیت کو ہی لوگوں نے دیکھنا ہے تو مطلب گنڈا پور صاحب کے نام پہ پھر پارٹی کو ووٹ دیا جائے گا. ڈیفینیٹلی گنڈا پور صاحب نام تو بانی پی ٹی آئی تو نظر وہ تو بانی پی ٹی آئی کے نام پر ہوگا نا. دیکھیں پارٹیاں چلتی ہیں اس طرح. پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر ذوالفقار علی بھٹو صاحب بانی تھے, اور روٹی کپڑا مکان کا نعرہ دیا, اور آج بھی نعرہ لگتا ہے کہ جی اے بھٹو کا نعرہ آج بھی لگتا ہے, زندہ ہے بھٹو آج بھی زندہ ہے. لیکن بھٹو صاحب تو زندہ نہیں ہے, ان کا فائدہ کون اٹھاتا ہے؟ جو پارٹی میں جو اس وقت ہیں, میں زرداری صاحب کی بات کر لیں, باقیوں کی بات کر لیں, اصل میں ایک شخص محنت کر کے چلا جاتا ہے اور پھر آنے والے جو ہوتے ہیں یا اس کے نام کو بھی تو لوگ کیش کرتے ہیں نا سیاست میں. تو بھٹو صاحب کی پوری سیاست کو اگر دیکھیں پریکٹیکلی اگر کسی نے کیش کیا ہے وہ زرداری صاحب نے کیا. زرداری صاحب کا پاکستان پیپلز پارٹی سے کوئی تعلق نہیں تھا, لیکن انہوں نے اس تعلق کو مضبوط کرنے کے لیے یا اس کو فائدہ اٹھانے کے لیے ایک تو محترمہ بے نظیر بھٹو سے ان کی شادی ہو گئی, وہ شوہر بن گئے, کیونکہ ظاہری بات ہے وہ وراثت جو تھی پولیٹیکل وراثت بے نظیر بھٹو صاحبہ نے ٹیک اوور کیا. ایک قسم کا بچے تھے ان کے دوسرے بھی, لیکن وہ نہیں کر سکے اس طرح. تو جب یہ اس طرف آئی ساری چیزیں, تو آج دیکھیں اس پاکستان پیپلز پارٹی کو نعرہ کون لگاتا ہے؟ آصف علی زرداری صاحب لگاتے ہیں نا, مین یا انہی کے لوگ لگاتے ہیں. تو فائدہ تو بلاول بھٹو صاحب تو اب آ کے پارٹی میں, اس سے پہلے جس نے بھی سارا فائدہ اٹھایا, اور خاص طور پر محترمہ بے نظیر بھٹو صاحب کی شہادت کے بعد صدر کون بنے؟ آصف علی زرداری صاحب. تو اسی طرح یہ کوئی ایسی بات انہونی بات نہیں ہے, دنیا میں ایسے ہوتا ہے, پولیٹیکل جماعتوں کے اندر ہوتا ہے کہ اگر یہ کچھ عرصے کے لیے منظر سے غائب ہو جاتے ہیں, عمران خان صاحب جو کہ جیل میں تو اس وقت ان کی یہی صورتحال ہے نا, اور پھر چین آف کمانڈ بڑی ہے, کبھی مختلف لیڈر جا کے ملتے ہیں, وہ باہر آ کے لڑ رہے ہیں. میرا خیال ہے کہیں نہ کہیں یہ بات بھی ہو رہی ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے
اس سے عمران خان صاحب سے ہٹ کے باہر کسی ایک شخص کے نیچے گیدر کیا جائے, اکٹھا کیا جائے, صحیح کنسولیڈیٹ کیا جائے, تاکہ جب کوئی موو چلائی جائے تو وہ موو جو ہے بھرپور چلے. ابھی لیڈر جو ہے موو چلائی گئی ابھی تک, چاہے وہ بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے ہو یا کچھ بھی معاملہ, یا اپنی نشستوں کے معاملات ہوں یا کچھ بھی ہوں, جتنی بھی ابھی تک جو ہے وہ تحریک چلائی گئی پی ٹی آئی کی جانب سے, آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایک تحریک ایسی تھی جس کی پالیسی بہتر ہو یا حکمت عملی بہتر؟ نہیں, کوئی حکمت عملی. خود جب وہ خود بھی تھے, انہوں نے جتنی بھی لانگ مارچ کی یا جو گورنمنٹ سے نکلنے کے بعد اور گورنمنٹ سے نکلنے کے دوران جو حکمت عملیاں اپنائیں, وہ ساری انہیں باؤنس بیک ہوئی ہیں. ابھی تک کہا جاتا تھا کہ پہلے جب وہ باہر تھے تو ان کے لوگ یہ کہا کرتے تھے کہ جی عمران خان صاحب کوئی چھوٹے آدمی نہیں ہے, بہت بڑی ایک شخصیت ہے, ان کے پاس پلان اے, پلان بی, پلان سی, پتہ نہیں کتنے پلان ہیں, وہ ایک میں ناکام ہوں گے دوسرا شروع کر. ہم نے یہ دیکھا کہ وہ ساری پلان کی باتوں کے ساتھ وہ اپنے ہر پلان میں ناکام ہوتے چلے گئے. آج وہ جیل کے اندر ہیں اور باہر جو پارٹی ہے وہ بھی اپنے بہت سارے پلان دیتے ہیں اور کسی کا کوئی پلان جو ہے کام نہیں کر رہا. تو نظر یہ آ رہا ہے کہ جناب باتیں یہ بڑی بڑی کرتے ہیں لیکن پلان ان کے پاس ہے نہیں. اب اس کی دو چیزیں ہیں, یا تو آپس میں لڑتے رہتے ہیں, اتفاق نہیں ہے, دوسرا یا پھر انہیں ادراک ہی نہیں ہے کہ سیاست کرنی کیسے ہے, یا بنیادی طور پر اندر کی کھینچاتانی ہے, یا پھر اس دوسرا پوائنٹ ہے کہ انہیں سمجھ ہی نہیں ہے, یا پھر بانی پی ٹی آئی نے جو ابتدائی انہیں لائن آف ایکشن دیا تھا کہ آپ نے ان لائنز کے اوپر آپ نے پاکستان کی سیاست کے اندر اپنا کردار ادا کرنا ہے, وہ ہے جلا دو, گرا دو, مار دیں گے, لوٹ لیں گے, کسی کو راستے میں نہیں رکنے دیں گے, جو نعرے ہم سنتے رہے ہیں پی ٹی آئی کی طرف, انقلاب اور یہ وہ ساری. مجھے لگتا ہے کہ اب وہ پوائنٹ آ گیا ہے. یہ جماعت کو سمجھ آ گئی کہ لیڈرشپ کی بات کریں گے نا, کارکن کو تو آپ جو کال کریں گے وہ آ جائیں گے. جیسے گنڈا پور صاحب نے کال کی اسلام آباد کے لیے, یا انہوں نے بعد میں یہاں پر جو آنے کے لیے بات کی, تو کارکن تو آ گئے لیکن انہیں پتلی گلی سے چھوڑ کے لیڈرشپ غائب ہو گئی. اب گنڈا پور صاحب کا کردار بہت مشکوک ہے پی ٹی آئی کے اندر, اور پی ٹی آئی کے جو باقی لیڈرز ہیں وہ بھی اسے سمجھ رہے ہیں. خواجہ آصف صاحب نے آج باتیں کی ہے نا, وہ بھی بڑی میرا خیال ہے اٹ کیریز ویٹ, ساؤنڈز لاجک, کہ وہ جو کہتے ہیں کہ جناب کہ بڑی غور طلب بات یہ ہے کہ بشرا بی بی کا ایک تو رہائی, دوسری گنڈا پور صاحب کے پاس پہنچ جانا, پھر باقی ساری چیزیں چلنا. تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے بھی اشارہ دیا ہے کہ گنڈا پور صاحب جو ہے لائن کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں. ان کا اشارے جو باتوں سے جو میں سمجھ آئی ہے مجھے, پی ایم ایل ان کو خدشات ہیں, خطرات ہیں کہ وہاں پہ تعلقات بہتر ہو جائیں گے. وہ بالکل نہیں, وہ اس کی نشاندہی کر رہے ہیں, وہ نشاندہی کر رہے ہیں. ڈیفینیٹلی اس میں پالیٹکس بھی ہو سکتی ہے کہ وہ گنڈا پور صاحب کے بارے میں یہ کہہ رہے ہوں کہ جناب لوگ ان پہ ٹرسٹ نہ کریں, یہ بھی ایک ہو سکتا ہے. اور دوسری بات ہے کہ وہ حقائق بھی بیان کر رہے ہوں. ویسے حقائق نظر تو ایسے ہی آ رہے ہیں, تھوڑی دیر کے لیے آپ خواجہ آصف صاحب کو چھوڑ دیں کہ جی وہ تو مخالف ہیں, یہ بات کر رہے ہیں, لیکن جو پچھلے دنوں جو کچھ گنڈا پور صاحب نے جو ایکٹ کیا ہے اپنی وہ ویسے ہی اس کے اندر بڑے کنٹروورشل بھی ہو گئے ہیں, اور ان کے اوپر بہت زیادہ کنسرنز ہیں ان کی پارٹی کے لوگوں کو بھی, ان کی لیڈرشپ کو بھی. اب دیکھیں گیم یہ ہو رہی ہے کہ بشرا بی بی کو جو کہ ایک لیڈ کر سکتی تھی, اب دیکھیں ان کی سسٹرز تھوڑی دیر کے لیے, سسٹرز بھی باہر آ کے خاموش ہمیں نظر آتی ہیں. وہ جو باتیں تھیں احتجاج یہ وہ سب, فی الحال مجھے ایسے لگتا ہے کہ بیانات جو ہیں وہ صرف گنڈا پور صاحب دیں گے, اور وہ اسی طرح کے بیانات دیں گے, میں چھوڑوں گا نہیں, پاکستان بند کر دوں گا, تاکہ ان کی امیج جو ہے نا وہ پارٹی کے اندر سٹرونگ رہے, لوگ ان پہ اعتبار کریں کہ شاید پی ٹی آئی کا یہ وہ لیڈر ہے جو بڑا مخلص ہے, بڑا لائل ہے اور بڑا بہادر ہے, اور یہ گورنمنٹ کے خلاف ظاہری بات ہے ایک بنائی جاتی ہے نا, امیج بنائی جاتی ہے. تو امیج بلڈنگ جو ہے اس کے اندر مجھے لگتا ہے کہ گنڈا پور صاحب کو ایک بڑا سا جن, ایک بڑا سا ڈاؤن کر کے دکھایا جا رہا ہے, تاکہ پارٹی کے کارکن کے اندر سے ہی اختلافات ہیں, یا پارٹی کے بڑی ایک اکثریت جو ہے وہ علی امین گنڈا پور صاحب کو ناپسندیدہ شخصیت تصور کرتی ہے, تو پھر بھی اگر مقدر ہلکے چاہیں تو وہ علی امین گنڈا پور صاحب کو, اچھا اس میں نا وہ بڑا ایج ہے, ان کا بڑا ایج ہے. گنڈا پور صاحب جو ہے نا اپنی, اچھا وہ گیم بڑی خوبصورت کر رہے ہیں کہ جن پر آپ شک بھی کر سکتے ہیں اور شک نہیں بھی کر سکتے. اچھا بڑی صاف گیم کھیل رہے ہیں نا, بڑی میں سمجھتا ہوں بڑی شروڈلی وہ اس کو پلے کر رہے ہیں. اچھا اب جتنی باقی لیڈرشپ ہے, میرا خیال ہے ان کے مقابلے میں اگر کوئی بندہ تھا نا جو عوامی نظر آیا, وہ شیر افضل مربت صاحب ہیں. مربت صاحب جو ہیں وہ بھی اس دوڑ میں ان سے پیچھے رہ گئے ہیں. باقی کوئی لیڈر بھی, اچھا وہ آپ کو پتا ہے ان کو تھوڑا یہ بھی ایج ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ ہے خیبر پختونخوا کے, تو ایک گورنمنٹ کا بھی پوری ان کو سپورٹ, ایک تو آپ سمجھیں کہ اوپر کی گورنمنٹ بھی ان کی سپورٹ کر رہی ہے, پھر صوبے کی بھی گورنمنٹ ان کے پاس ہے. تو وہ ایک ایسی پوزیشن میں جہاں لوگوں کو بھی ریلیف دے سکتے ہیں, پارٹی کو بھی لے کے چل سکتے ہیں, کسی کو پروٹیکٹ کر سکتے ہیں, کسی کو فائدہ دے سکتے ہیں, کسی کا نقصان بھی کر سکتے ہیں. تو وہ تھوڑی کمانڈنگ پوزیشن میں بیٹھے ہیں. باقی ایک تو پہلی بات ہے کمانڈنگ پوزیشن میں نہیں ہے.
दूसरी बात यही है वजह है कि वो इसलिए मुख्तलिफ हलकों के करीब है देखें, क्योंकि अगर वो आप command पीटीआई को position में देखें मिसबा, अगर आप पीटीआई को गौर करें तो इस वक्त ऐसे लगती है कि सारी पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा से ऑपरेट हो रही है। सही आपको पंजाब के अंदर कोई लीडर नजर आता है जो उसको लीड कर रहा है? आपको सिंध के अंदर कोई लीडर नजर आ रहा है? हालांकि वहाँ साबिक सदर जो हैं वो भी इनके मौजूद हैं, ठीक है, वो भी वहां पर मौजूद हैं। अच्छा, बलूचिस्तान में आपको बंदा नजर आ रहा है? इवन को फेडरल में नजर आ रहा है? अगर आपको गंडापुर साहब की शख्सियत को इस वक्त पार्टी से निकाल दूं तो मुझे कोई ऐसा लीडर नजर नहीं आ रहा कि जिसके नीचे को पार्टी इकट्ठी होती हो, और उनके पास वो पठान कार्ड भी है, एक प्रेशर ग्रुप भी है। तो मुझे लगता है कि ओवरऑल जो है, अब यहाँ पर भी बहुत सारे लोग, आपको पता है मसलन यहाँ पर जो लीडर हैं पंजाब के अंदर, जो पीटीआई के लीडर थे, उनके बारे में ये था कि सब ने जाके खैबर पख्तूनख्वा में पनाह ली हुई है, वो इधर आते ही नहीं है, वो उनमें प्रोटेक्ट करें। तो मेरा ख्याल है गंडापुर साहब के लिए हालात जो हैं साजगार हैं, और साजगार करने में पाकिस्तान के मुख्तदर हलकों का भी मुझे एक रोल नज़र आता है, हुकूमत का भी रोल नज़र आता है, क्योंकि वो जहाँ ज़रूरत होती है गंडापुर साहब उनकी बात सुन भी लेते हैं, मीटिंग्स भी कर लेते हैं, उनके कहने पर जाके जो खैबर पख्तूनख्वा में वहाँ जो लोग एहतजाज कर रहे थे उनको भी मना लिया उन्होंने। यानी एक ऐसा प्ले कर रहे हैं कि विकेट के इस तरफ भी, विकेट इस सारे प्रोसेस में जो है ऐसे जैसा ये सारे प्रोसेस में जो बाकी रहनुमा होते हैं या चेयरमैन जो जमात के हैं उनको एतमाद में नहीं लिया जाता? नहीं लिया जाता होगा ना, जारी बात है। वो आके इस चीज की निशानदेही क्यों नहीं वो करते? देखिए बताते अभी क्यों नहीं है? अबर खैबर अगर बात करें इमरान खान साहब की अपनी, तो वो तो जेल में है, ठीक है, लीडरशिप उनसे मिलती होगी, लेकिन वो तो अभी देखिए ना, जब बंदा जो एक जेल में होता है तो वो तो सारा प्ले नहीं कर सकता, वो तो मरहूने मिन्नत होता है जो बाहर कर रहा है। एक इमेज तो उसकी है कि पार्टी उसी की वजह से चल रही है, लेकिन बहरहाल जो लोग इस वक्त प्ले कर रहे हैं या उनको रिलीफ दे के, देखें उन्होंने बुकला को क्यों किया, बुकला को इसीलिए किया ना कि उनके केसेस में मदद करेंगे, लेकिन पॉलिटिकली अगर उनको सपोर्ट चाहिए तो इस वक्त कौन सी शख्सियत ऐसी बिल्डअप हुई है जो वो आपको अली मीन गंडापुर साहब नजर आते हैं, और फिर उनका जो स्टाइल, उनका वो जो हुलिया, मूछें और स्टाइल, और फिर वो जो यानी वो बिल्कुल ही आप समझे कि मौला जट, मैंने मौला जट बार बार कहना पड़ रहा है। जमात को, पीटीआई को, जमात को या अली मीन गंडापुर साहब भी तो इसी तरह के बढ़के करते रहे। अब उनको ये चीज़, इस चीज़ की समझ आ गई या इस चीज़ का अदराक हो गया कि जलाओ घराओ या फिर एहतजाज की जो तहरीक है अब वो नहीं चलेगी या वो अब कामयाब नहीं होगी? फिलहाल तो नहीं है, फिलहाल तो दम तोड़ गई है, क्योंकि अपनी तमाम नारों दावों के बावजूद पीटीआई अपने कारकुनों को पूरे पाकिस्तान में मुतहरक नहीं कर सकी। एक ठीक है खैबर पख्तूनख्वा से कुछ लोग आ गए, लेकिन आप ये देखें ना, वहाँ उनकी अपनी गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट को मैनेज करने में, हुकूमत इसको मैनेज करने में कामयाब रही है। ये वो वाली पॉलिटिकल जमात नहीं बन सकी अभी भी। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, हम उस वक्त छोटे थे, हमें याद है कि भुट्टो साहब को फांसी लग चुकी थी, लेकिन उसके कई साल बाद तक उनकी तहरीक जो थी ना वो बंद नहीं हुई। और जो थी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा, वो मुल्क से बाहर थी, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पीटीआई की एक मूवमेंट थी, जो सड़कों की मूवमेंट है, वो चलती रही। माशाल्लाह ने बुरी तरह उनको कुचला, लेकिन जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा वापस आई तो आप उनका कभी आप वो फकीदुल मिसाल किस्म का उनका इस्तकबाल हुआ था। उनके तो कई किलोमीटर लंबा उनका एक जुलूस था। अगरचे के बाद में उन्होंने अपनी पॉलिटिक्स में उसी इस्टेब्लिशमेंट से हाथ मिलाया जिसके खिलाफ भुट्टो साहब का उनको वोट मिला, ठीक है ना। भुट्टो साहब अमेरिका के खिलाफ थे, तो मोहतरमा आप उन्हीं की कश्ती में बैठ कर आई। अगरचे के बाद में अमेरिका ही, अगर उनके कत्ल की अगर चीज़ें देखेंगे तो बहुत सारी चीज़ें आपको सीआईए के ताने बाने भी मिलते नजर आएंगे। तो वो एक अलहदा बहस है, लेकिन बहरहाल ये है कि आप ग्राउंड पे जब तक पार्टी को एक्टिव नहीं रखेंगे, वो है नहीं। पंजाब, इवन लाहौर, मुझे बताए ना कि लाहौर के अंदर जलसा दिया था, कहाँ गई वो सारी क़यादत, कहाँ गए वो लोग जिन्होंने वो जलसा करना था? यहाँ तो 200 बंदा नहीं जो गिरफ्तारी दे सके। कारकुनान मौजूद थे, कारकुनों को तो मुतहरिक करने में एक बड़ा जो किरदार होता है वो तो उस लीडरशिप का होता है, जो लीड कर रहे होते हैं लोग। ना यहाँ पे नजर आई लाहौर में, और ना वो जो थी वो डी चौक में नजर आई। डी चौक में भी देखा गया कि कारकुन मौजूद थे, लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब जिनका जो है वो काफी देर तक इंतजार किया, वो तो पतली गली से निकल गए ना, वो पहले ही पतली गली से निकल गए ना, इनको छोड़ के कारकुनों को। और मेरा ख्याल है वो भी कारकुनों का तो मुतहरिक हुए ना, मतलब लीडरशिप मौजूद नहीं थी तो मैंने वही कहा ना, वो कारकुन तो हुए, लेकिन वो कारकुन जो है कौन से कारकुन थे? वो बहुत थोड़ी तादाद में थे, या खैबर पख्तूनख्वा से आए लोग थे, वो वहां से ज्यादा आए ना। मैं ये तो बात कर रहा हूँ लाहौर की। अब देखें 1.5-2 करोड़ की आबादी जब हो, तो उसमें से अगर पीटीआई के लिए, मैं 1 लाख की बात नहीं कर रहा, 10,000 बंदा भी नहीं निकला, आप 5,000 बंदे की बात कर लें, और सारे कह रहे हैं जी वो पुलिस पकड़ रही है जी, वो कर रही है। मतलब सियासी जमातों के लिए, मैं बांग्लादेश की मिसाल देता हूँ जिन्होंने इनकलाब लाना था ना,
وہ لے آئے تھے, انہوں نے نہیں دیکھا, آگے لوگ نوجوان باہر آ گئے. یہاں پر آپ یہ بتا رہے ہیں کسی کو دفتر جانے کا, جی میں دفتر میں مصروف, مجھے چھٹی نہیں ملی, کوئی کہہ رہا ہے کہ جناب وہ پولیس ہے وہ پکڑ لے گی, بڑی سختی ہوئی ہے, میری تصویر نہ آ جائے, کوئی ایف آئی اے نہ مجھے پکڑ لے. جب اس طرح کی باتیں کی جاتی ہیں تو پھر آپ انقلاب کی باتیں نہ کریں. اب میرا خیال ہے کہ احساس ہو گیا ہے بیک آف مائنڈ جو ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کو کہ شاید اب ہمیں تھوڑا سا پالیٹکس کا سٹائل بدلنا پڑے گا. اب وہ دیکھیں پارلیمانی کمیٹیوں میں آ رہے ہیں, وہ جوڈیشل کمیشن میں شرکت کرنے کے لیے تیار ہیں, اور وہ بات چیت کے عمل کے اندر حالانکہ اس سے پہلے یہی اس چیز کی مکمل طور پہ نفی کر رہے تھے نا. تو میں نے یہ کہا کہ نیچے اب ان کا ایک تو پہلے جو ان کا جو کارکن ہے, دیکھیں ان کی جو گروتھ ہوئی ہے وہ تو آپ کے اسٹیبلشمنٹ کی سرپرستی میں ہوئی ہے نا. پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے, جو پچھلا دور ان کا گزرا ہے, یہ خود کہتے تھے ہم ایک پیج پہ ہیں, ان کو بنایا گیا نا پورا ایک ان کا باغی کریٹ کیا گیا, ہو گیا, لیکن یہ مخالفت کی سیاست میں پنپ نہیں سکتے. جب اسی کے ساتھ ان کا میچ پڑ گیا تو ان کی صورتحال آپ کے سامنے ہے. بشرا بی بی انڈر دی امبریلا آف کے پی کے جو کہ گورنمنٹ ہے, تو وہاں پہ باقی جو ساری جماعت ہے, آپ نے بھی کہا کہ وہ تو اس طرح علی امین گنڈا پور صاحب کے ساتھ چلنے کو تیار نہیں ہے, تو پارٹی مزید انتشار کا شکار ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو پھر باقی جو معاملہ دیکھیں باقی لیڈرز کے پاس آپشن نہیں ہے, پی ٹی آئی کے پاس آپشن نہیں ہے, پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے پاس آپشن نہیں ہے. صحیح, جو باقی لیڈرز ہیں پی ٹی آئی کے, ان کے پاس آپشن نہیں ہے. اچھا, یعنی عمر ایوب جیسے لوگ یا بیرسٹر گوہر جیسے لوگ اور شیر افضل جیسے لوگ جو ہیں, وہ پہلے پارٹی ان کو آزما چکی ہے اور اب ان نہیں آزمائی نہیں ہے, ان کو موقع ملا ہے, لیکن وہ اس طرح ابھر کے سامنے نہیں آ سکے نا. بیانات ہیں, ان کے پاس عہدہ ہے, وہ ٹی وی اور میڈیا کی حد تک تو ٹھیک ہے, لیکن بات آتی ہے کہ کارکن جو ہیں یہاں پی ٹی آئی کا جو سپورٹر ہے, ووٹر ہے, اندر کی پارٹی لیڈرشپ کے جو اختلافات کی وجہ سے وہ کس لیڈر کے ساتھ ہے, میرا خیال ہے وہ کنفیوژن کا شکار ہے. اسے یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ پارٹی کو لیڈ کون کر رہا ہے, ٹھیک ہے, اس میں اصل پرابلم یہ ہے, ان کو یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ پارٹی کو اصل میں لیڈ کون کر رہا ہے. اچھا, جو پارٹی کو اس وقت ایسے سب لیڈ کر رہے ہیں, ان کے اوپر بھی تو ان کی کارکردگی کے اوپر 100 قسم کے سوالات. دیکھیں ابھی جب وہ آپ دیکھیں وہ ساری لیڈرشپ کہاں تھی جب وہ گنڈا پور صاحب لے کے آ رہے تھے پورا. اچھا, یہی تو وہ سارے لوگ تھے, یہ وہ کہہ رہے تھے بیرسٹر گوہر جیسے لوگ کہ انہیں تو خود بھی نہیں معلوم کہ وہ ہے کہاں. ہاں ہے کہاں. اچھا, اب افضل مرمت صاحب نے کہہ دیا کہ جناب میں تو بیمار ہوں, میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے, جو بنے. اچھا, ان کی جتنی بھی لیڈرشپ ہے یا پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ تو موومنٹ ہی نہیں کر رہی, وہ تو ڈر میں پڑی ہے کہ ہمیں انتظامیہ نہ پکڑ لے. اچھا, اب ان کو یہ خوف ہے, لیکن ان کو سی ایم ہونے کی وجہ سے یا تھوڑا ایک سافٹ کارنر دیا جا رہا ہے. ایک علی امین گنڈا پور صاحب کو دیکھیں, ایک بات بہت واضح ہے کہ ان کو بچایا بھی جا رہا ہے, ان کی امیج بلڈنگ بھی کی جا رہی ہے, اور ایک متبادل کے طور پر ان کو بنایا جا رہا ہے. آئی ایم شیور اباؤٹ دیٹ, کیونکہ پی ٹی آئی کے اندر سے اگر کوئی چہرہ نکل کر آیا ہے جو اس کا ان کی سیاست کا سٹائل ہے. عمران خان صاحب اصل میں ہمارے یہاں پر جو اب دیکھیں پاکستان کے اندر ایک بات تو حقیقت ہے, وہ پاکستان کے مقدر حلقے ہوں یا آپ کا جو سسٹم ہے اس کے خلاف لوگوں میں ایک نفرت ہمیشہ سے رہی ہے. صحیح, انہیں ایک مولا جٹ چاہیے, ایک ایسا سیاسی مولا جٹ جو کہ کہے میں اڑا دوں گا, میں توڑ دوں گا, میں دیکھ لوں گا. اچھا, وہ ان کو ایسی بڑکے مارنے والا بھی بندہ چاہیے, اس کو پسند کرتے ہیں کیونکہ ان کا کتھارسس ہوتا ہے اس سے. تو وہ ایک عمران خان صاحب کی شکل میں انہیں نظر آیا, ٹھیک ہے, جو ان کو فالو کر رہے تھے. اچھا, اب اس کے بعد جب وہ اندر چلے گئے ہیں تو اب ظاہری بات ہے ایک ویکیوم ہے. اس ویکیوم کو کور کرنے کے لیے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ میں بہت سارے لیڈر آئے, ٹھیک ہے, لیکن اس کے اندر جو سب سے زیادہ فٹ ہوا, جس پہ سمجھے مقدر حلقوں نے بھی ہاتھ رکھ دیا اور وہ بھی ان کے ساتھ چلنے کو تیار ہو گئے ہیں انٹرنلی, اور وہ جو اس کی ایکٹ ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ ایسا ہو رہا ہے سب کچھ, صحیح, وہ ہے علی امین گنڈا پور صاحب. صحیح, اب وہ انہوں نے کہ ایک امیج بلڈنگ بن گئی ہے. تو اب ایک ایسا شخص کم از کم پاکستان کے مقدر حلقوں کو مل گیا ہے کہ اگر خان صاحب جو ہیں 2-4 سال کے لیے جیل میں, مقتدر حلقوں کے موڈ کے اوپر کہ وہ کون سی شخصیت کا چناؤ کریں گے اور کس کے سر پہ جو ہے وہ ہاتھ رکھیں گے, جس کو آشرواد حاصل ہوتا ہے اس کے لیے سب اچھا ہے, اور اس کے بعد جب وہ آشرواد والا ہاتھ اٹھا لیا جاتا ہے تو پھر یہ سارے معاملات ہوتے ہیں جو بانے پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہے ہیں, جو کہ اگر انہی کے زیر سایہ پی ٹی آئی پنپ رہی تھی. تو بات سن لیں, پاکستان کے اندر نا سیاست کرنے کے آپ کے پاس 2 طریقے ہیں, یا تو آپ ٹوٹل عوامی ہو جائیں اور آپ اقتدار کو بھول جائیں, صحیح, اور آپ پوری موومنٹ چلائیں سسٹم کے خلاف. پاکستان میں وہ میاں نواز شریف صاحب ہوں, وہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب ہیں, وہ عمران خان صاحب ہیں, یہ سب اسٹیبلشمنٹ کے گھوڑے پر بیٹھ کر آئے ہیں, ٹھیک ہے. یا تو اچھا ان کو پتہ ہے کہ جو سیاست اقتدار بھی آنا ہے, اگر کوئی فائدے اٹھانے ہیں تو ہمیں مقتدر حلقوں کی یا اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کے بغیر ممکن نہیں ہے.
اچھا ایک طرف آپ یہ بھی کر رہے ہوں، دوسری طرف آپ نعرے لگا رہے ہوں عوام کے، یہ دونوں چیزیں کٹھی نہیں چل سکتی. پھر اسی طرح کی سیاست ہو سکتی ہے جو ابھی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ نے کہنے یا تو آپ تھوڑی دیر کے لیے بھول جائیں کوئی مالی فائدہ، آپ کہیں جی ہم نے چلنا ہے، اب اس میں 10 سال لگتے ہیں، 15 سال لگتے ہیں، ہم سسٹم کو چیلنج کرتے ہیں. آپ سسٹم کو چیلنج نہیں کرتے. اقتدار اور اختلافات ایک ساتھ نہیں چل سکتے. لیکن آپ ایک طرف اقتدار بھی مانگتے ہیں، ایک طرف سپورٹ بھی مانگتے ہیں، آپ ان کو کیسے نگیٹ کر سکتے ہیں؟ مثلا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی ایک حقیقت ہے. ٹھیک ہے، اب اس حقیقت کو وہ موجود ہے اور آپ یہ کہتے ہیں آپ اسی کے خلاف نعرے لگا رہے ہیں. اچھا لگا رہے ہیں تو پھر آپ کا کیا پبلک آپ کے ساتھ ہے؟ کس طرح کریں گے آپ؟ وہ بھی نہیں ہے آپ کے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے. اور آپ انہی کو کبھی کہتے ہیں ہم ایک پیج پہ ہیں. یہاں تو آپ اپنا بیانیہ کو ایک رکھیں. اب اس کی وجہ سے عوام بھی کنفیوز آپ نے کی ہوئی ہے. تو اس کنفیوژن کے اندر دیکھیں یہ چیزیں کہیں پہ بھی نکلیں گی. اب جو باقی پارٹیاں یہ اس کے اندر بھی جو لوگ ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اس کے بغیر ہمیں ریلیف نہ تو ریلیف ملنا ہے نہ ہم سیاست کر سکتے ہیں. اچھا انہوں نے پوری کوشش کر کے دیکھ لی ہے، نہیں کر سکے تو آپ اسی طرف آ رہے ہیں. کہتے ہیں بانی پی ٹی اے کو مزید مشکلات ہوئی تو پھر یہ سارے معاملات ہم کریں گے. مطلب بانی پی ٹی اے کو مزید اب کون سی مشکلات ہیں؟ وہ تو پہلی مشکلات میں گرے ہوئے ہیں. اب علی امین گنڈا پور صاحب کو بہتر طریقے سے معلوم ہے کہ کون سی مشکلات ہیں. دیکھیں اب ان کے بیانات بڑے عجیب سے ہیں. اگر اب تنگ کیا، اگر ان کو ہمیں پتہ چلا کہ ان کو تنگ کیا گیا ہے، اچھا یعنی اس کا مطلب پتہ کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں انہیں اندر رکھیں لیکن سہولت کے ساتھ رکھیں. اچھا ان کو باہر نہ آنے دیں لیکن تنگ نہ کریں. اگر تنگ کیا گیا تو ہم آئیں گے. بیانات دیکھیں نا کیا ہے کہ اگر تنگ کیا گیا، اچھا اب سارے لوگ جو ہے نا اس پہ لگ جائیں گے ان کے کارکن کہ خان صاحب کو اندر کہیں پنکھا ملا کہ نہیں ملا، اے سی چلا کہ نہیں چلا. اچھا اگر نہیں ملا تو سارے سڑک پہ آ جائیں گے. مطلب آپ سیاست کیا کر رہے ہیں؟ بانی پی ٹی اے کے نام پہ تو وہ سیاست کر رہے ہیں. تو ان کے باہر لانے کی بات کریں نا. آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب پکا نہیں ملیا، وہ کہتے ہیں جی اے سی نہیں چلیا، یہ سہولت نہیں ملی. آپ تو ان کو سہولتیں دینے کے اوپر سیاست کر رہے ہیں کہ جناب ان کو سہولتیں دیں. تو سہولتوں کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب آپ اندر ہی رکھیں ان کو. اگر یہ آپ کی پالیٹکس ہے تو آئی ایم سوری، جو علیمہ صاحبہ کہہ رہی تھی کہ یہ نہیں چاہتے کہ وہ باہر آئیں. اچھا ان کی جانب سے جو دیا گیا بیانات تھے کہ وہ یہی لوگ ہیں جو نہیں چاہتے کہ بانی پی ٹی. اگر اس سارے پروسیس کو دیکھیں اور علی امین گنڈا پور صاحب کی وہ کارکردگی دیکھیں یا ڈی چوک والے وہ معاملہ دیکھیں تو اس میں یہ بلکہ ان کے بیان کو مزید تقویت ملتی ہے. بالکل دیکھیں آگے جو پاکستان کی سیاست جا رہی ہے، خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف کی، ایک تو یہ ہے کہ ایک ان کو سمجھایا گیا اور میرا خیال ہے ان میں ایک طبقہ سمجھ بھی گیا ہے کہ جناب بہت ساری لیڈرشپ جو ہے اس وقت وہ چاہ رہے ہیں کسی طریقے سے معاملہ. تو میری بات سنیں نا، عمران خان صاحب جو ہیں آپ کو پتا ہے جب وہ بہت عرصے پہلے سے کہہ رہے ہیں. پھر بانی پی ٹی آئی کو یہ بات کیوں نہیں سمجھ میں آئی؟ نہیں بانی پی ٹی آئی تو پہلے آپ کو پتا نہیں منت سماجت کرتے رہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے آئیں میرے سے بات کریں میں تیار ہوں. وہ کہتے ہیں بندے نہیں یہ کرتے نومینیٹ کے آ کے میرے سے بات کریں. وہ بھی یہی کہہ رہے تھے، ان کو بھی پتا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر جو علی امین گنڈا پور صاحب ہیں انہیں آشیرواد ملی ہو کہ ٹھیک ہے آپ معاملات جا کے ٹھیک کریں. اور اس کا بانی پی ٹی آئی کو پوری طرح علم ہو، ادراک ہوگا، کیونکہ انہیں نظر آ گیا ہے کہ جو مقدمات کے ذریعے تو باہر نہیں آ سکتے، وہ ڈیل کے ذریعے سے کہیں نہ کہیں ڈیلنگ اینڈ ویلنگ بشا بی بی یا پھر جو بہنوں کی رہائی ہے، ڈیل یا ڈیل نہیں میرٹ کا. ظاہری بات ہے جب دوبارہ کوئی کیس نہیں ان کے اوپر ہو رہا اور ان کو ریلیف دیا گیا ہے تو اس کے پیچھے کیا ہے؟ باقی جو لوگ علی امین گنڈا پور صاحب کو بھی اس چیز کا علم تھا کہ چونکہ اب جو ہے وہ بشا بی بی کے اوپر کچھ اس طرح کی کوئی کیسز نہیں بنائے جائیں گے تو لہٰذا یہ سارے معاملات یعنی وہ کنفرم تھے نا. مجھے یہ بتائیں کہ ان کے پہلے لیڈر بہت سارے جیل سے باہر آتے تھے تو ان کو اگلا مقدمہ پولیس بھی پکڑ لیتی تھی. ان کے ساتھ کیوں نہیں ہو رہا؟ وہ اس چیز کے اوپر اٹس مین کہ واضح ہے نا کہ وہ ڈیم شور تھے کہ کوئی اور مقدمات نہیں بنائے جائیں گے. تو ظاہری بات ہے وہ بغیر آپ پھر اس کو میرٹ کہا جائے یا ڈیل کہا جائے. دیکھیں اب آپ اسے ڈیل کہہ لیں، ڈیلنگ ویلنگ کہہ لیں، رابطے کہہ لیں، بہرحال ہوا ہے کچھ نہ کچھ. تو بانی پی ٹی آئی کی کوئی ڈیل ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. دیکھیں مجھے لگتا ہے کہ جو سیاسی کمیٹی کے اندر جو بات آئی ہے نا، جو پہلے والی آپشن آئی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی پارٹی کو بھی بتا دیا گیا، ان کو سمجھا دیا گیا کہ بانی پی ٹی آئی باہر منظور نہیں ہے. علی امین گنڈا پور صاحب منظور ہیں اور وہ چلائیں 3-4 سال. منظور ہیں جو کسی کو بھی منظور نہیں ہے، وہ مقتدر وہ ہے یا نہیں ہے اگلے 3 سال پارٹی میں کسی کو منظور نہیں ہے. 3 سال کا مطلب کیا ہے؟ 3 سال کا مطلب یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ جو ہے یعنی یہاں کچھ شخصیات جن کا ٹینیور پورا ہو جائے گا ان کے ہوتے ہوئے تو وہ باہر نہیں، یا ان کو سیاست نہیں کرنے دی جائے گی. یعنی اس طرف چیزیں جو ہیں کہیں نہ کہیں ڈسکشنز ہو رہی ہیں. ایسے صاحب جو امریکی کانگریس نے بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے خط لکھا اور ہم نے دیکھا کہ گورنمنٹ آف پاکستان کی جانب سے جو ہے وہ 2 ٹوک جواب بھی دیا گیا.
اس میں مزید کیا ڈیولپمنٹ دیکھ رہے ہیں آپ؟ اس کے اوپر وہی بات ہے کہ بانی پی ٹی آئی چاہتے ہیں پہلے امریکہ وہ ان کو چھڑائے، آزادی ان کو دلوائے، امریکہ جو ہے جیل سے، اور پھر وہ سارے امریکہ سے قوم کو آزادی دلوائیں. اچھا یہی ہے نا اس کا مطلب. امریکہ کے اندر آپ کہتے ہیں جی امریکہ ہمارے خلاف ہماری گورنمنٹ گرائی ہے، پہلی ریزولوشن جو آئی کانگریس کی وہ بھی ان کی آج 60 سے زیادہ اوپر خط لکھ رہے ہیں. تو یہ کون ہے؟ اچھا ان کی بھی ڈیٹیل آ گئی ہے، کچھ ان کی ڈیٹیل یہ آئی ہے کہ ان میں سے کوئی 9-10 تو پکے یہودی ہیں، جیوز لابی کے ہیں سارے کے سارے پکے. تو ان کا بانی پی ٹی آئی سے کیا تعلق؟ اور 20-25 جو ہیں ان کا بانی پی ٹی آئی سے ان کا ریکارڈ نکالا ہے نا، ریکارڈ بانی پی ٹی آئی سے کیا تعلق؟ نہیں دیکھیں آپ کے پیچھے کوئی نہ کوئی موومنٹ تو چلتی ہے نا، لابی تو کوئی کام کر رہی ہے نا. یہ لابی ایکسپوز ہوئی ہے اس میں، صحیح کہ لابی کون سی ہے جو پیچھے یہ کام کر رہی ہے اور آپ کس کے لیے کام کر رہے ہیں. اچھا دوسری یہ ہے کہ اس میں کوئی 30 کے بندے ایسے ہیں جو اسرائیل کے لیے پورا کیس ان کا لڑ رہے ہیں. کچھ اس میں وہ لوگ ہیں جو اگر ان کا ریکارڈ نکالا ہے تو وہ انڈیا کے ساتھ مل کے انڈیا کا کیس بلڈ اپ کرتے ہیں. اچھا یعنی ان کی سارے کے سارے اگر لوگ دیکھ لیں 60 لوگوں کا ریکارڈ نکال لیں تو میجورٹی وہ ہے جو پرو اسرائیل ہے، پرو انڈیا ہے. ریکارڈ جو ہے اب دیکھ لیں، اب اگر وہ 30 لوگ جا کے یا 60 لوگ جو ہیں وہ جا کے ایک لیٹر لکھ رہے ہیں تو آپ کو سمجھ آ جانا چاہیے کہ لابی کون سی ہے اور امریکہ نے ان کی گورنمنٹ گرائی ہے یا امریکہ ان کو آزادی دلوا رہا ہے. یہ بانی پی ٹی آئی کے ہی الفاظ تھے جو امریکہ کا ہاتھ. تو میں وہی تو کہہ رہا ہوں، وہی امریکہ چھڑانے کے لیے بےتاب ہو رہا ہے. کیوں ہو رہا ہے؟ تو یہ اس چیز کی تک بھی بات ہے، ثبوت ہے کہ نہیں جی وہ ایسا کوئی معاملات نہیں تھے مطلب. تو ڈیفینیٹلی مجھے یہ بتائیں نا، اگر وہ جمہوریت کے لیے کر رہا تھا تو پھر اگر یہ اتنے جمہوریت ہے تو امریکہ نے گورنمنٹ کیوں کرائی؟ جمہوری آگے بڑھ کے ایسے صاحب لاہور اسلام آباد میں جو ہے وہ ڈکیٹی کی بڑھتی وارداتوں کی وجہ سے شہری بڑے پریشان ہیں. کیا کہیں گے مطلب لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن ہے اس کے مطابق اگر ابھی دیکھیں ہم تو جو رپورٹ آئی ہے اس میں پاکستان ماشاءاللہ سے وہ 142 میں سے ویسے 140ویں نمبر پہ ہے. تو یہ وارداتیں بڑھنے کی وجہ نہیں، یہ بڑا خوفناک اس وقت صورتحال ہے. اگر میں لاہور کی بات کروں اور اسلام آباد کی بات کروں کہ پچھلے اگر آپ 24-48 گھنٹوں میں دیکھیں تو صرف اسلام آباد کے اندر کوئی 3 بینک ڈکیتیاں جو ہے نا وہ ہوئی ہیں. اس میں وینیں لوٹنے کی کوشش بھی کی گئی ہے اور وہاں پر بھی ڈیتھ ہوئی ہے ایک، ٹھیک ہے، ایک راہگیر کو گولی لگی اسی سارے عمل کے دوران. اور لاہور کے اندر بھی دیکھوں تو یہاں پر بھی ڈکیتیز جو ہیں وہ ہو رہی ہیں، اس کے اندر لوگوں کی جانیں بھی جا رہی ہیں اور اب بھی شوٹر جو ہے جو آپ کو نظر آئے گا وہ بھی ایکٹیو ہیں. باٹا پور کے اندر میاں بیوی کی ڈیتھ ہوئی شوٹرز کے ساتھ اور ایک بچہ ان کا بچا ہے. تو یہ جو صورتحال ہے اس وقت بڑی گرم ہے. گورنمنٹ کا یا اس وقت اگر لاہور پولیس کے دعویٰ کریں یا پنجاب پولیس کو دیکھیں تو یا ایون اسلام آباد پولیس کو دیکھیں تو ان کے دعوے ہیں کہ جناب کرائم کو 40% نیچے ہے، لیکن پریکٹیکل چیزیں کچھ اور ہو رہی ہیں. لوگوں کی ڈیتھس بھی ہو رہی ہیں، لوگوں کے گھروں میں چوریاں بھی ہو رہی ہیں، لوگوں کے گھروں میں ڈاکے بھی پڑ رہے ہیں، روڈ کے اوپر ڈیئر ڈیولز جو ہیں پھر براڈ ڈے لائٹ میں لوگوں کو لوٹ رہے ہیں. اب پتہ نہیں یہ ڈیٹا جو ہے یہ کیوں نہیں کلیکٹ کر کے یہ کیوں نہیں بتاتے کہ جناب اس سال جو ہے ڈکیتیوں میں کتنے لوگ مرے ہیں، کتنے گھر لوٹے گئے ہیں. اچھا یہ نہیں بتائیں گے 15 کال کا جی ڈیٹا جی کو نیچے چلی گئی ہیں، بھئی یہ بھی تو بتائیں کہ کتنے لوگ مرے ہیں، کتنے لوگ ڈکیتیز جو ہیں ہوئی ہیں. اور بینک ڈکیتی کوئی چھوٹی بات نہیں ہوتی. اسلام آباد جیسے دارالحکومت کے اندر جہاں آپ کی پولیس، اور دیکھیں بلو آئیڈ چیپ وہاں پر جو وہاں کے جو اس وقت آئی جی ہیں اسلام آباد کے، وہ پاکستان کی ایک سمجھے طاقتور جو ایک سمجھے مقتدر حلقے ہیں ان کا وہ بلو آئیڈ چیپ بھی ہیں. اچھا یہ وہ تمام لوگ ہیں جن کو میرا خیال ہے ان کو جابس اور ان جگہوں پر ملنے کی ایک بڑی وجہ بھی یہ ہے، ایون میں پنجاب کی بات کروں وہ یہ ہے کہ یہ پی ٹی آئی کو کیسے کچل کے انہوں نے رکھا ہے. تو یہ ان کی پرفارمنس کی میرا خیال ہے سب سے بڑی ان کا فوکل پوائنٹ ہے کہ پی ٹی آئی کو جتنا دبایا اتنا ان کو ریوارڈ مل رہا ہے. لیکن اگر میں عام آدمی کی بات کروں تو عام لوگوں کی بات کروں تو وہ اس وقت شدید پریشانی کا شکار ہیں اور ان کے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے. رہ دے کے پھر یہ کیا کرتے ہیں کہ یہ پھر فیک انکاؤنٹرز شروع کر دیتے ہیں. اور اس صورتحال کے اندر اسلام آباد جیسے شہر کے اندر جو آپ کا وفاقی دارالحکومت ہے وہاں بینک ڈاکے اگر اس طرح پڑ رہے ہیں تو پولیس کی جو پرفارمنس ہے وہ پھر آپ کے سامنے ہے. لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن ہے اور امن و امان کی اگر بات کریں تو جو ورلڈ جسٹس پروجیکٹ نے ابھی رپورٹ شیئر کی ہے ان کے مطابق پاکستان 142 میں سے 140ویں نمبر پر ہے اور علاقائی رینکنگ کے اگر بات کریں تو 6 ممالک میں پاکستان کا ماشاءاللہ سے 6واں نمبر ہے. یعنی افغانستان سے بھی جو ہے وہ 72 پوزیشن میں ہے پاکستان. بہت شکریہ عزیز صاحب آپ کا. ناظرین آپ کا پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ. مجھے دیں اجازت، کل پھر ملاقات ہوگی سیم چینل سیم ٹائم. اللہ نے کے بعد.